शिकस्ता है तेरे बादिया जहरा मैं दिल सोजो शिकस्ता मुसा
پھر شب زندہ دار خدا نگہدار کہ میں طے کرے دل فدا نفلوں میں جانے علی کو
نظروں میں جانے علی کو کیا خیال آتا رہا، ہے خیال آتا رہا، منہ کبھی زینب کا دیکھا، منہ کبھی زینب کا دیکھا، اور کبھی شبیر کا، یہ جنازہ ہے علی کا، نظروں میں جانے علی کو کیا خیال آتا رہا، نظروں میں جانے علی کو کیا خیال آتا رہا، کیا خیال آتا اشکوں کا سیادہ کی طرح، سفر ہے سے اشکوں سیادہ کی طرح. کوئی شخص آیا انشاءاللہ مسائل میں بیان کریں گے، لیکن یہاں پہ ایک فکرہ بیان کرتا چلوں، کچھ لوگ نوح خان جیسے ہوتے ہیں، مرزیا خان مجلس پڑھنے والے، وہ وہاں سے آئے دوسری جگہ سے، ایک نوح خان ہمیشہ یہاں پر آتا تھا، نوحہ پڑھتا رہتا تھا، لیکن ایک وقت اس کا ایسا آرمائی کے موقع پہ ہو کے وہ بڑا رویا، اور مولا جو میرے ساتھی پسندات والے تھے وہ اس بار نہیں ہے، میں کس کے ساتھ جاؤں گا اپنا نوحہ پیش کرنے آپ کی خدمت میں، بڑا پریشان ہوا کہ کیا دیکھا کہ آپ کا آیا ہے، اور لوگوں نے کہا کہ اگر یہاں پہ نوح خان ہو تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ وہاں پر پہنچیں اور تاکہ ہمارے ساتھ وہ نوحہ خوانی کرے اور تاکہ ہم نام کے زباروں میں شمار. ان لوگ تیار ہوئے، تیار ہونے کے بعد وہ قافلہ چلا، قافلہ جب امام حسین کے وہاں پر آیا وہ بڑا خوش ہوا، خوش ہونے کے بعد زری امام حسین پر آیا. دیکھیں امام حسین کی جب زری پر جانا نا، ایک لفظ کہتا تھا، جب امام حسین کی زری پر جانا تو بے جھجک ہو کے زری سے کچھ قدم دور ہونا، تین مرتبہ صلوات پڑھ کر یہ کہنا کہ مولا جو گناہ مجھ سے ماضی میں ہو چکے ہیں میں اس کی شرمندگی سے آپ کو معافی مانگتا ہوں، اب آپ کے پاس آ رہا ہوں تاکہ میرے گناہ صاف ہو جائیں، میں گناہوں میں نہ ہوں، اور اس کے بعد دعا یہ کرنا کہ مولا اب میرے کوئی گناہ نہ ہو. یہ خیال رکھیے گا، یہ امام حسین کی زری کا ایک توسل ہے جو قبول ہونا ہے، واجب ہے، اس چیز کا خیال رکھیے گا، اور آپ کے اندر ایک اثرات پائے جائیں گے، دیکھیے گا انشاءاللہ. وہ شخص آیا اور آنے کے بعد مولا کی زری کے پاس آیا، بڑا رویا، سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ نوحہ پڑھیں آپ، وہ بڑا بے چین ہوا کہ میں آیا، کل میں نے جناب علی اکبر کا نوحہ کیوں پڑھا. سنیے، جیسے ہی وہ زری کے پاس آیا بڑا پریشان ہوا، پھر باہر آیا، قافلے والے کہہ رہے ہیں کہ نوحہ پڑھیں آپ، وہ کہتا ہے بس مجھے اجازت دے دیں کہ میں کس کا نوحہ پڑھوں، میری ڈائری میں مولا سب کے نوحے ہیں، میں کس کا نوحہ پڑھوں، اب یہ اتصال کرتا ہوں کہ اس زری مبارک سے اپنی ڈائری کو لگاتا ہوں،
جو کھل جائے میں وہی نوحہ پڑھوں گا. روایت میں لکھا ہے کہ جیسے ہی اس نے ڈائری ذریعے امام حسین سے لگائی, جب اس نے صفحہ کھولا اور اپنی آنکھ کھولی تو وہاں پر جناب علی اکبر کا نام ہے.